السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نور الله وعلى آلك وأصحابك يا نبي الله. تمام حضرات سے میری معذرانہ گزارش ہے اور اجتماع سے کہ آگے آگے جیسے کہ آگے جتنا آپ قریب رہیں گے انشاءاللہ اتنی زیادہ برکتیں آپ کو ملیں گی. آپ جتنا آپ قریب ہیں، آپ علماء کرام سے قریب ہوں گے، مقربین حضرات سے قریب ہوں گے، ذات کا حضرات سے قریب ہوں گے، جہاں ان کی آوازیں آپ کے کانوں تک پہنچیں گی، وہاں علماء کرام کے سادات کرام کی نگاہیں بھی آپ پر پڑتی رہے گی اور موئے مبارکات کے اتنا آپ قریب ہو جائیں گے. تو آپ قریب آ جائیے. ہمارے حضرت مولانا محمد شیخ عالم صاحب اس بھائی کو بھی تشریف لائے، سادات کرام کے اندر تشریف لے آئے اور تمام حضرات قریب سے قریب آ جائے تاکہ بعد میں آنے والوں کو آسانی ہو اور بعد میں آنے والوں کے لیے گنجائش پیدا ہو. اور میری ایک دوسری گزارش آپ سے یہ ہے کہ آپ حضرات میک شیور کر لیں کہ آپ نے اپنی کار کہاں پارک کی ہے. کہیں ایسی جگہ تو آپ نے جلدی میں یا جماعت پکڑنے میں یا جانے میں پارک نہیں کر دی ہے کہ جس جہاں پارک کرنا آپ کے لیے یا کسی اور کے لیے پریشانی کا باعث ہو یا کسی کا ڈرائیو وے یا کوئی اور جگہ پر بلاک ہو رہا ہو. لہٰذا کار وغیرہ پارکنگ کا پورا پورا لحاظ رکھیں اور پوری دل جمعی کے ساتھ آپ تشریف فرما رہیں. بلا کسی تمہید و تاخیر کے انشاءاللہ یہ پروگرام شروع ہوگا. میں اپنی طرف سے، ہمارے محترم مولانا محمد زبیر صاحب کی طرف سے، اسپیچر سوسائٹی کی جو انتظامیہ کمیٹی ہے ان کے تمام ممبران کی طرف سے، پنج وقت کا یہاں پر نمازوں میں آنے والے ہمارے مصلیان کی طرف سے آپ سب کا خیر مقدم کرتا ہوں، آپ کو ویلکم کہتا ہوں اور آپ کا ممنون و مشکور اور دعاگو ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو، ہم سب کو آج کی مبارک و مسرور محفل کی برکتوں سے مالا مال فرمائے اور اللہ تعالیٰ اس ادارے کو جو آپ کے تعاون سے ترقی کی منزلوں کو طے کیا ہوا ہے مزید ترقیاں نصیب فرمائے. اور اللہ تعالیٰ ہمیں علماء کرام، مشائخ نظام، سادات کرام اور موئے مبارکہ کے اور میلاد پاک کے اس محفل کی برکتیں اور فیضان سے مالا مال فرمائے. قرآن پاک کی تلاوت ہوگی. اسلامک لو یہ ہے، قانون یہ ہے کہ جب قرآن پاک کی تلاوت کی جائے تو اسے غور سے سنا جائے اور چپ رہا جائے. یہ قرآن پاک کا مفہوم ہے. جو اس طرح عمل کرتا ہے کہ قرآن پاک کی تلاوت کے وقت چپ رہتا ہے، غور سے سنتا ہے، اس پر رحم کیا جاتا ہے. اور سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نزدیک جب قرآن پاک کی تلاوت کی جائے تو سننے والوں پر چپ رہنا اور اس کا سننا واجب ہے، لہٰذا آپ اس واجب پر بھی عمل کریں گے. میں ہمارے محبوب ادارے اسپرچل سوسائٹی کے ماتحت چلنے والا ایک عظیم مدرسہ چشتیہ اسلامک سینٹر کے درجہ حفظ کے انہار طلبا محمد معین اور محمد فیض سے گزارش کروں گا کہ وہ آگے آئیں اور قرآن پاک کی تلاوت اور اس کا ترجمہ بیان کریں. محمد معین، محمد فیض. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وحديناه النجدين. فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. فك رقبة
أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام. Today I will be reciting the translation of Surah Al-Balad which Moeen has just recited. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. I swear by this holy city of Mecca, while you are dwelling in the city, I swear by your father Ibrahim alayhi salam and by his offspring, surely you have created man in toil in this life. Does he think that none can overcome him? He says, I have wasted heaps of wealth. Does he think that none has seen him? Haven't we made for him a pair of eyes and a tongue and a pair of lips, and we have shown him both the distinct ways? Then he did not even attempt the steep path of virtue. And what do you understand the steep path is? It is to free the neck of a slave, or to feed in a day of hunger an orphan who is a near relative, or the poor man lying in the dust. Then he should also be of those who enjoin patience on other and enjoin one another to be merciful. These are the people of the right hand, and those who reject our revelations, these rest ones are the people of the left hand. Over them will be the fire closing round in hell. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. अल्लाह ताला इसके बरकत से हमारे इन बच्चों के साथ तमाम हाजरीन को अता फरमाएं। अब बिना किसी ताखीर तमहीर व ताखीर के इसी हमारे मोहतरम मदरसे और मुअज्जज़ मदरसे चिश्तिया इस्लामिक सेंटर के और दो तलबा मोहम्मद फराज और मोहम्मद तलहा जो दर्जे हिफ्ज़ के तालिब इल्म हैं वो आएंगे और नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करेंगे और इंशाअल्लाह इनकी नात के फौरन बाद हजरत अल्लामा मौलाना मोहम्मद शब्बीर आलम साहब मिसबाही का इंशाअल्लाह 15-20 मिनट के लिए उर्दू में खिताब होगा। लिहाजा इन बच्चों की नात आप सुने और बाद में एक अजीम शान खिताब सुनने के लिए तैयार हो जाए। हुसूल बरकत के लिए आप नारे तकबीर बुलंद फरमाए। नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे किराम, मोहम्मद फराज इंशाअल्लाह नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करेंगे। وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. صلى الله عليه.